ولیاں دادم بچپن آدم کرتا تھا اور پیر پران آدم کی نہ پیر پران رنگ کیا ہے آدم کی نہ کرو اللہ تھا وہ آدم سے دولت نصیب فرمائے اللہ پاک پیارے آقا کی غلام نصیب فرمائے یا اللہ ہم اپنی سوچ کے مطابق مانگتے ہیں اپنی شان کے مطابق عطا عطا چوکا ادوکا اتنا سارا یا اللہ جتنے چاہیے پیارے آقا کے غلام بڑھ دے گا جس طرح حضرت معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ جدھر ہرگل کرتے سن تو مسلمان بھی ہوتے جاتے ہیں اللہ پاک ہمیں بھی وہ فیض نصیب فرمائے ہمیں بھی وہ قوت اور طاقت اور نور جو جدھر ویکھیے کوئی خالی جاوے اللہ پاک صاحب کو سمجھ عطا فرمائے اللہ میرے مرشد دے تاج بنا عطا فرمائے ایک یار دے بدلے بن گئے لکھاں یار میرے مرشد سونے دی دوستی کیا دا کیا رنگ دیتا ہے دوستی رکھو تو یاد اسے مرد نہ رکھو عورت نال دوستی نہ رکھو اسے بدکی نہ رکھو رکھو تو کسی اللہ والے نال دوستی چھوڑ کے ویکھ تو اللہ والے نال دوستی رکھو میں کہنا جناب ایسا رنگ ملے گا اور تمہیں کے بعد اللہ سب کو سمجھ عطا فرمائے کہ اللہ ہمارا امرانا وہ غلطی کتا جی تو یہ دنیا اللہ معافی عطا فرمائے کہ اللہ امرانا ان اندیا نسنا دے پہے جاری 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 کہ اللہ سب کو سمجھ عطا فرمائے سمجھانا دے کوشش کی دیئے لیکن تو آپ کو خود انہ دے دلان دے دلان دے رخ پھر کہ اللہ برائی تو انہ دے رخ پھر جائے کہ اللہ غیبی مدر فرمائے الہی انتا مقصودنا ورداک مطلوبنا آتنا محمد ذاتکا ومارفت صفاتکا ربی جعلنی مقصود اکسرہ سے منظوریتی ربنا وتقبل دعا ربنا فلی والے والے دیا وللمؤمنین یوم یقوم الحساب صلی اللہ علیہ وسلم اربان بھی اپنا لیلو گرجی کا گریا کہ سائدہ والے ساتھی تھوڑے دیر اور صبر کر کے بیٹھ جاؤ تاکہ چہرہ مبارک بھی زیادہ ساتھی اور اور موقع ملے اور مسافہ کر دے جاؤ خصوصی ساتھ حضرت صاحب زیادہ والا شاہد آپ سے بھی ملتے جائے اور ساتھی مسافہ کرتے جائے آپ یا نبی ایک نظر کرم فرمانا I'm sorry.
शम्मा जल रही है अरवान صاحب نے جو بابا صاحب
شاید طریقے سے انشاءاللہ اپنے آستان عالیہ پر جا کے نماز صدر کی ادا فرمائے گی. تو ساتھی دو بار رکھ لیں, ایک دفعہ مسافہ کر کے ساتھی سائڈ پر ہٹتے جائیں, اور جب سب ساتھی مسافہ کر لیں گے رستے میں بھی کوئی ساتھی رکاوٹ نہ ہو. Allah, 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 Allah
Hey, hey, hey.